अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। शहबाज शरीफ साहब 174 वोट लेकर पाकिस्तान के 23वें वज़ीर आज़म बन गए हैं और उनके वज़ीर आज़म बनने से ऐन कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन कद्दावर तरीन रहनुमा शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक मरतबा फिर नेशनल असम्बली में एक तवील तरीन तकरीर करने के बाद नेशनल असम्बली के जो उनकी मेंबरशिप है उससे इस्तीफ़े देने का ऐलान कर दिया। ना सिर्फ उन्होंने बल्कि उनका ये कहना था कि हमारी पूरी की पूरी पार्लिमानी पार्टी ही एक इस असम्बली का अब हिस्सा नहीं बनेगी क्योंकि हम अब इक़्तिदार में नहीं हैं। शहबाज शरीफ साहब के इक़्तिदार संभालते ही उनको एक सख्त किस्म के चैलेंज का सामना है, लेकिन अभी उन्होंने हल्फ उठाना बाकी है। हल्फ उठाना उन्होंने रात 8 बजे, लेकिन रात 8 बजे भी एक ड्रामा होने जा रहा है जिसकी मंजूरी इमरान खान साहब ने दे दी है और पीटीआई के जो टॉप लीडर्स हैं वो उनको इस वक्त 440 वोल्ट का झटका लगा हुआ है, क्योंकि अगर इमरान खान साहब ने जो प्लान मुरतब किया है अगर वो उस प्लान से पीछे नहीं हटते तो यकीन जानिए कि पाकिस्तान को बहुत बड़ा आलमी लेवल के ऊपर बहुत बड़ी सुबकी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो तकरीब हल्फ बर्दारी है इसके अंदर बहुत सारी हाई प्रोफाइल शख्सियात मौजूद होंगी। इमरान खान साहब का प्लान क्या है, हल्फ बर्दारी के अंदर वो क्या करना चाह रहे हैं, क्या सदर साहब वाकईतन पीटीआई के एक लीडर के तौर पर काम करेंगे या सदर ममलकत के तौर पर अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे, या वाकईतन वो भी इमरान खान साहब या पीटीआई के दीगर अरकान जिस तरह गवर्नर शाह फरमान हैं, गवर्नर इमरान इस्माइल हैं, उन्होंने अपने इस्तीफ़ों का ऐलान किया है, क्या आरिफ अलवी साहब भी अपने इस्तीफ़ों का ऐलान करेंगे। इस सारी सूरत हाल पर बात करूंगा, लेकिन उससे पहले बात करेंगे जनाब कल होने वाले मुल्क गिर मुजाहरों की, क्योंकि इन मुजाहरों के नतीजे में पीटीआई ये समझती है कि उनको एक नई लाइफ मिल गई है और इस लाइफ के नतीजे में वो अब पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम पर एक नई और ताकतवर ज़रब लगा सकते हैं और उस ज़रब के नतीजे में ये जो मौजूदा हुकूमती ढांचा है ये बिल्कुल ढह जाएगा और इमरान खान साहब यूँ हवा के घोड़े पर डगडग डगडग करते सवार होते हुए आएंगे और आकर कुर्सी पर बैठ जाएंगे और उसके बाद वो ताहयात इस मुल्क के वज़ीर आज़म रहेंगे। ये उनका गुमान है, यह ना होगा तुम समझो कि मैं कह रहे हैं तो थले शुरू हो जाए टकाटक टकाटक मेरे ते पाना, इस किस्म की सूरत हाल नहीं है। कहने का मतलब ये है कि जलसे करें जुलूस करें बिल्कुल ठीक है, लेकिन कल जो कुछ किया गया जलसों में मुजाहरों में जिस तरह के प्ले कार्ड्स उठाए गए, जिस तरह के नारे लगाए गए, ओए होए होए, उन नारों ने का इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ले लिया गया है जनाब अब सख्त तरीन नोटिस और ये कहा गया कि भाई ये जो तरीक़ाकार इस वक्त अपनाया जा रहा है ये तरीक़ाकार किसी भी सूरत में मुनासिब नहीं है और जो तर्ज़ अमल है वो भी यकीनी तौर पर मुनासिब नहीं। यानी उनका ये कहना है कि हमारे गोद में चढ़ के हमारे कंधों पर सवारी करते हुए आप पहुँच गए माने इक़्तिदार तक, और जब आइन पामाल करने पर आप निकले हैं इक़्तिदार से बाहर तो कसूर हमारा है। हमने कहा था कि आइन को पामाल करो, हमने कहा था कि जनाब ये जो ख़त का है इसको लहराओ, हमने कहा था ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कार्रवाई करो, लेकिन जो इस वक्त सूरत हाल है उस सूरत हाल में ये जो ख़त का टंटना है इसका ख़त्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये अगर अब आगे बढ़ता चला गया और जिस तरीके से ये बढ़ रहा है, जिस तरीके से ये गद्दारी के फतवे बट रहे हैं, जिस तरीके से हर चौक चौराहे के ऊपर गद्दार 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 के नारे लग रहे हैं, हर एक फोरम चाहे वो नेशनल असम्बली का ही फोरम क्यों ना हो वहाँ पर गद्दार की सदा बुलंद हो रही है, वहाँ पर साजिश का जिक्र हो रहा है, वहाँ पर गैर मुल्की आला कार का जिक्र हो रहा है, वहाँ पर आका का जिक्र किया जा रहा है कि जनाब आपके आका ने ये किया। शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए। इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में ये वाली जो बहस है गद्दार की आगे बढ़ेगी और इस किस्म के कुछ इशारे मिल रहे हैं कि कुछ अफसरान को आइडेंटिफाई कर लिया गया है, चाहे वो वजारत ख़ारजा में हैं, चाहे वो हमारे किसी डिप्लोमेटिक मिशन पे मौजूद हैं, जिनकी वजह से ये जो सारे का सारा मामला है ये बहुत ज़्यादा मुतनाज़ होता जा रहा है और इसके ऊपर कुछ सख्त किस्म का कोई कार्रवाई होने जा रही है। मुमकिन तौर पर शहबाज शरीफ साहब हल्फ लेने के बाद अपनी पहली फेडरल कैबिनेट मीटिंग के अंदर इस हवाले से कोई अहम और ठोस पेशरफ्त करें विद द बैकिंग ऑफ द इस्टेब्लिशमेंट। अब देखना यह कि इसकी क्या सूरत हाल निकलेगी। अलबत्ता आज नेशनल असम्बली के अंदर एक हंगामा खेज दिन था। एक वजह तो ये थी कि नए कायदे-ए-ईमान का इंतखाब होना था, दूसरी वजह ये थी कि वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास होना था। अब वहाँ पर भी कुछ दिलचस्प चीज़ें सामने आई। मिसाल देता हूँ आपको, पीटीआई की कोर कमेटी ने कल
اس بات کا اعلان کیا کہ جناب ہم استعفے دیں گے، اور اس کے بعد اس بات کا تعین کیا گیا کہ جناب رات کو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوگا، پھر اس معاملے سے یو ٹرن لیا گیا، پھر یہ کہا گیا کہ جناب یہ جو پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہے یہ ہوگی کل اور ہوگی پارلیمنٹ بلڈنگ میں، عمران خان صاحب وہاں پہ شرکت کریں گے۔ آج وہ وہاں پر تشریف لائے اور وہاں پر انہوں نے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے اندر وہ بیٹھے، لیکن وہاں پر ان کو جو ہے سپلٹ قسم کی اوپینین ملی زیادہ تر اراکین اسمبلی کا، جو سینئر پولیٹیشینز ہیں جن کی پولیٹکس کے اندر خاصی عمر گزر گئی ہے، انہوں نے عمران خان صاحب کو رائے دی، جس میں شامل تھے شاہ محمود قریشی صاحب، فیصل جاوید صاحب، فخر امام صاحب، دیگر اس جیسے قداور شخصیت۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب آپ لوگ نیشنل اسمبلی کے فورم کو خالی نہ چھوڑے، نیشنل اسمبلی سے ہمیں استعفے نہیں دینے چاہیے، جبکہ شیخ رشید، حماد اظہر، فواد چودھری، علی نواز اوان اور ان جیسے دیگرز کا یہ خیال تھا کہ ہمیں نیشنل اسمبلی سے استعفے دے دینے چاہیے۔ یہ بحث بڑھتی چلی گئی اور ڈویژن اس حد تک بڑھ گئی کہ تقریباً 90% جو پارلیمانی پارٹی تھی وہ شاہ محمود کے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی، جس کے اوپر عمران خان صاحب غصے سے لال پیلے ہو گئے اور وہ کھڑے ہو گئے خود، اور انہوں نے وہاں پر آ کر انہوں نے بڑی سخت قسم کی تقریر کی، جذباتی قسم کی تقریر کی۔ انہوں نے کہا کہ میں ویٹو کرتا ہوں، میرا یہ ویٹو ہے کہ جناب کوئی بھی بندہ نیشنل اسمبلی میں نہیں رہے گا، سارے استعفے دینے گے، کوئی بندہ نہیں رہے گا، اور اگر کسی نے استعفے نہیں دینے ہیں تو وہ ابھی بتا دے۔ البتہ یہ ضرور ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ میں چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، کوئی استعفیٰ دے یا نہ دے، اکیلا بھی رہ گیا تو استعفیٰ دوں گا، یہ میرا اصولی موقف ہے، پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اور ساتھ انہوں نے احمد ڈوگر سے کہہ دیا کہ یہ سب سے وہ چیف وپ ہیں جو نیشنل اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف سے، کہ سب سے استعفے لے لو اور یہ استعفے ہم نے جمع کرانے ہیں۔ لیکن یہاں پر بھی میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ اگر ایسا ان کی سنجیدگی ہوتی تو وہاں سے ایک کاغذ پکڑتے عمران خان صاحب، خود 4 سطریں لکھتے ہیں کہ آئی ریزائنڈ فرام دی جو ہے سیٹ فرام مائی نیشنل اسمبلی حلقہ نمبر فلاں فلاں، نیچے استعفیٰ وہ اپنا دستخط کرتے، اور اسی وقت بیٹھے ہوئے تھے قاسم سوری صاحب، ان کو دیتے، قاسم سوری صاحب اس پر ویریفائڈ لکھتے، دستخط کرتے اور اسمبلی سیکریٹریٹ میں بھجوا دیتے۔ عمران خان کا استعفیٰ تو کم از کم فوری طور پر منظور ہو سکتا تھا، لیکن ہوا کیا؟ عمران خان صاحب نے نہ کاغذ پکڑا، نہ استعفیٰ لکھا، نہ دستخط کیے، باہر نکلے ایک مغل بادشاہ کی طرح، شاہ رنگیلا، محمد شاہ رنگیلا کی طرح نکلے باہر، اور آ کے گاڑی میں بیٹھ کے خود بنی گالا چلے گئے، باقیوں کہہ دیا کہ استعفیٰ دے دو، باقیوں نے پھر اس طرح دے استعفے دیتے، اعلان کر دیا کہ جناب ہم استعفے دے رہے ہیں۔ لیکن جس وقت میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں اس وقت تک کوئی ایک استعفیٰ بھی نیشنل اسمبلی کے اسپیکر سیکریٹریٹ تک نہیں پہنچا۔ یعنی یہ بھی 2013 جیسا ہی ایک ڈرامہ ہونے جا رہا ہے، جہاں پر یہ کہا گیا تھا کہ جناب ہم استعفے دیں گے، لیکن بعد میں سارے نے روٹی پانی کر لی، سب نے اپنے ٹی اے ڈی اے لے لیا، اور ابھی تک مجھے لگ ایسے رہا ہے کہ یہ استعفوں کا اعلان بھی بنیادی طور پر ایک پولیٹیکل، ایک سیاسی سٹنٹ ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کو اس بات کا بہت اچھے طریقے سے ادراک ہے کہ یہ والا جو سیٹ اپ بنا ہے شہباز شریف صاحب والا، اس نے 1.5 سال نہیں چلنا، بلکہ اس نے صرف چند مہینے کا یہ ایک میک شفٹ ارینجمنٹ ہے، اور اس کے تحت الیکشن کمیشن کو 4 مہینے کا وقفہ ملے گا، جس کے اندر وہ اپنی انتخابی حلقہ بندیاں کمپلیٹ کریں گے۔ اسی دوران بجٹ سیشن ہوگا، وہ پاس ہو جائے گا، اور یہ جو انتخابی اصلاحات ہیں یہ کی جائیں گی نیشنل اسمبلی سے، اس کو متفقہ طور پر منظور کیا جائے گا، اور اس کے بعد الیکشن میں جایا جائے گا۔ اب عمران خان صاحب کیا چاہتے ہیں؟ عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ مجھے زندہ رہنے کے لیے پولیٹیکلی کچھ نہ کچھ ایک ایسی چیز چاہیے جس کو میں ایکسپلائٹ کر سکوں۔ ایک انہوں نے خط گھڑا کہ جناب یہ خط ہے اور اس خط کے اندر یہ دھمکی دی گئی ہے، سازش کی گئی ہے، فلاں کیا گیا، دھمکا کیا گیا، یہ ایک سازش انہوں نے اپنے طور پر تیار بھی کر لی اور اس کو پورٹرے بھی کر لیا، اور یقینی طور پر ان کے جو پاکستان کے اندر ووٹر اور سپورٹر ہیں انہوں نے اس کے اوپر یقین بھی کر لیا کہ عمران خان صاحب جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ بالکل درست ہے۔ یہاں تک عمران خان صاحب کامیاب ہو گئے۔ اب عمران خان صاحب یقینی طور پر جب انتخابی اصلاحات ہوں گی تو اس کے بعد جو نیا پولیٹیکل سیٹ اپ بنے گا اس کے اندر عمران خان صاحب نے جانا ہے الیکشنز میں، اور یقینی طور پر جب وہ الیکشنز میں جائیں گے تو جانے سے پہلے ہی وہ ایک نیا نیریٹو بنانا شروع کر دیں گے کہ ان ساری پولیٹیکل جماعتوں نے جو امریکی اعلی کار تھیں، جو امریکی سازش کے ذریعے اقتدار میں آئیں، انہوں نے جو ہم نے سب سے بیسٹ انتخابی اصلاحات کی تھیں الیکٹرانک ووٹنگ مشینز والی، وہ انہوں نے ردی کی ٹوکری میں ڈال دی اور انہوں نے انتخابی عمل کو متنازع کر دیا ہے۔ لہٰذا اگر میں الیکشن ہارا
تو میں اس الیکشن کے نتائج کو تسلیم نہیں کروں گا. یہ انہوں نے انتخابی مہم کے آغاز میں ہی اس قسم کا نیریٹو بنا دینا, یعنی ایک مرتبہ پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ ڈالنا شروع کرنا ہے کہ جناب میں نہیں تو کچھ نہیں, اور اسی دباؤ کے اندر وہ ہر گزرتے دن کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اضافہ کرتے جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ شیخ رشید صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اب ان سب کو پتہ لگے گا کہ اصل سیاست ہوتی کیا ہے. سیاست تو اب ہی شروع ہوگی, اور اس کے بعد ان کا یہ کہنا تھا کہ بہت جلد عمران خان اقتدار میں واپس آئے گا. اگر وہ اقتدار میں واپس نہ آیا تو میرا نام شہباز شریف رکھ دینا. پھر جناب جو ہیں فواد چودھری صاحب, انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان جلد دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ آج ہمیں غلامی میں دھکیلا گیا, آج ہم غلام اسمبلی سے آزاد ہو گئے ہیں, اور آج غیر ملکی جو تسلط ہے وہ ہم اس کو تسلیم کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں. یعنی ابھی سے ایک جو مومنٹم ہے وہ اس طریقے سے بنایا جا رہا ہے کہ انتخابات اگر ہوں تو, اور اس میں عمران خان صاحب ہار جائیں تو متنازع ہوں. انتخابات سے پہلے جو کچھ ہو رہا ہے, عمران خان صاحب کے تمام بیڈ گورننس, مہنگائی, بے روزگاری, معاشی تباہی, وہ بالکل سائڈ پہ رکھ دیا جائے. معاملہ آ جائے محب وطن اور غدار کے درمیان. یہ نیریٹو عمران خان صاحب لے کے آئے ہیں, اور اس نیریٹو پر وہ کام بھی کر رہے ہیں. یہ چیز آ گئی, یعنی غداری سے سٹارٹ ہوگا اور دھاندلی پہ ختم ہوگا. یہ ہے پورا عمران خان صاحب کا انتخابی بیانیہ. یعنی اگر جب تک میں ہوں اسمبلی میں تب تک وہ اسمبلی آئینی ہے, جب تک میں ہوں اقتدار میں تب تک وہ اقتدار آئینی ہے, جب میں اقتدار سے باہر ہوں تو وہ اسمبلی بھی جعلی ہے, تو آگے آنے والا جس کا بھی اقتدار ہوگا وہ اقتدار بھی جعلی ہے. اور اس پورے جو گرد ہے وہ ساری کہانی گھومے گی اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ آئے گا. اب جس طریقے سے عمران خان صاحب نے انتخابی اپنا یہ جو احتجاجی سیاست کا آغاز کیا ہے, یقینی طور پر یہ ہٹنگ ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف, اور اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے بالکل وہ لیا ہے دباؤ کے اوپر. لیکن آج جب وہ پارلیمنٹ میں آئے یا پی ٹی آئی کے جو اراکین اسمبلی پارلیمنٹ میں آئے, ان میں سے کسی نے بھی ایک مرتبہ اس لفظ اس بات کا اظہار ہی نہیں کیا کہ کل ہمارے ووٹر سپورٹرز کی طرف سے جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لب و لہجہ استعمال کیا گیا, جس طرح کے پلے کارڈز اٹھائے گئے جو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں دکھائے بھی تھے, جس طریقے سے قومی پرچم کی توہین کی گئی, جس طریقے سے پاسپورٹس کو جلایا گیا, یعنی آپ نے پاکستان کی توہین کی نا, اس کی انہوں نے ایک منٹ کے لیے, ایک لمحے کے لیے مذمت نہیں کی. یعنی عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی اس ایک جو روش ہے اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں, اس کو نیکسٹ لیول پر لے کے جانا چاہتے ہیں, اور یہ سارے معاملے کا اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ ترین قیادت کی طرف سے نوٹس بھی لیا گیا, اور اس پر دیکھتے ہیں اب وہ فیوچر میں کیا کارروائی کرتے ہیں. دوسری جانب نیشنل اسمبلی میں شہباز شریف صاحب تو بن گئے ہیں اب وزیر اعظم, لیکن وہاں پر بھی ایک دلچسپ واقعہ یہ ہوا کہ جس وقت جو قائم مقام اسپیکر یا پینل آف چیئرمین کے جو ہیں سردار ایاز صادق صاحب, وہ جس وقت وہاں پہ بیٹھے تھے اور وہ بتا رہے تھے کہ جناب فلاں چیز کے اتنے نومینیشن پیپرز آئے اور فلاں اب ڈویژن کے لیے جائے گا, تو اس وقت انہوں نے شہباز شریف صاحب کا نام پکارنے کی بجائے نواز شریف کا نام پکار دیا, اور انہوں نے قائد ایوان کے انتخاب کے لیے امیدوار نواز شریف صاحب کو ڈکلیئر کر دیا. پھر جب ان کو اس بات کا احساس دلایا گیا کہ جناب آپ نے شہباز شریف کہنا تھا, نواز شریف نہیں کہنا تھا, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف تو ہمارے دل اور دماغ میں بستا ہے, اور لہٰذا جب بھی ذکر آتا ہے تو دل سے یہی آواز نکلتی ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف. تو اس کے پر حال کے اندر بھی بڑی تالیاں بجیں, باہر جو لابی کے اندر لوگ بیٹھے تھے وہاں پہ بڑی جے جے کار ہوئی. ایاز صادق صاحب نے آج یہ جملہ بول کے اپنا جو ہے نا وہ میلہ لوٹ لیا, اور اپنی جو قربت ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ اس کا اظہار کیا. اب بات کرتے ہیں ایوان صدر کی, جو اور اس خبر کی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ 8 بجے کا ایک پلان بنایا گیا, اور وہ پلان یقینی طور پر ابھی تک جو عمران خان صاحب کی جو کور کمیٹی ہے اس کے ساتھ بھی ڈسکس کیا, انہوں نے اپنی کچن کیبنٹ کے ساتھ بھی ڈسکس کیا, اور دیکھنا یہ ہے کہ اب کیا وہ اس پلان کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں یا نہیں, کیونکہ طے یہ کیا گیا ہے کہ جس وقت شہباز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کا حلف لینے کے لیے جائیں گے ایوان صدر, اور جب وہ ایوان صدر کے مین ہال میں آئیں گے وہاں پر اس وقت غیر ملکی سفیر بھی بیٹھے ہوتے ہیں, تینوں سروسز چیفز بھی بیٹھے ہوتے ہیں, چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف بھی بیٹھے ہوتے ہیں, دیگر معززین بھی موجود ہوتے ہیں, ڈپلومیٹس بھی موجود ہوتے ہیں, پولیٹیشینز بھی موجود ہوتے ہیں, کیونکہ اس کے بعد پھر
वफाकी काबीना से हल्फ भी लिया जाना होता है। तो उस मौके पर बिल्कुल आज जिस तरीके से आज कासिम खान सूरी साहब ने कार्रवाई को हाईजैक किया, जैसे ही उन्होंने आज तो उन्होंने डिवीजन करनी थी, लेकिन उन्होंने कहा जनाब पहले मैंने एक बात करनी है, फिर उन्होंने लंबी तकरीर की, फिर उन्होंने लेटर लहराया कि जनाब ये लेटर मैंने देखा है, ये लेटर है, वो लेटर की सारी कहानी, गैर मुल्की साजिश का सारा जिक्र। बिल्कुल वैसे ही आज हल्फ लेने से पहले सदर आरिफ अलवी साहब को ये मशवरा दिया गया है कि जनाब आज आपने भी यही एक्शन रिप्ले करना। हल्फ लेने के लिए जब माइक्स ऑन होंगे आपने कहना जनाब एक मिनट मैं ज़रा एक दो ज़रूरी बातें कर लूँ, उसके बाद हल्फ लेता हूँ, और फिर वो ये सारी की सारी जो तकरीर है वो करेंगे, और उसके बाद बिल्कुल कासिम खान सूरी साहब की तरह ये कहेंगे कि इस सूरत हाल में मेरा ज़मीर इस बात की इजाज़त नहीं देता कि मैं इस हल्फ बर्दारी की तकरीब को प्रिजाइड करूँ। यहाँ पे चेयरमैन सेनेट साहब बैठे हैं, मैं उनसे कहता हूँ कि वो आके आपसे हल्फ लें। यानी इतने सारी दुनिया के सामने पाकिस्तान का मजाक उड़ाने की ये कोशिश है। अल्लाह करे, मेरी दुआ है कि ये जो खबर मुझ तक पहुँची है ये खबर गलत हो, मेरी ये दुआ है कि ऐसा ना हो। लेकिन पीटीआई का जो बिल्डअप है, पीटीआई का जो मॉरल स्टैंडर्ड्स हैं, उनको देखते हुए मुझे लगता है कि शायद ऐसा ही कुछ होगा, या हो सकता है कि सदर साहब खुद ही ये कह देंगे यार ऐसा ना करो, सदर का एक इदारा है, सदर का एक मनसब नहीं है, प्रेसिडेंसी एक इदारे का नाम है, और इदारे मुतनाज़ा हो जाएं तो फिर यकीनी तौर पर उसका बहुत ही बुरे असरात मुरतब होते हैं। दुआ है कि ऐसा ना हो। 8 बजे जब ये तकरीब हो उस वक्त तक यकीनी तौर पर ये वीडियो आपके सामने आ चुकी होगी, क्योंकि अब अफ्तारी से थोड़ा सा पहले मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूँ, उस वक्त तक ये आपके सामने आ चुकी होगी। और दुआ मेरी ये है कि ये वाली खबर, अमूमी तौर पर कोई बंदा ये नहीं कहता कि मेरी खबर गलत साबित हो, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान की बदनामी ना हो और ये खबर गलत साबित हो। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।